अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल टुडे विद फातिमा में खुश आमदीद। मैं उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। टुडे विद फातिमा में डेली, वीकली, मंथली तमाम ज़ोडिएक साइंस के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की जाती है। इसके अलावा तमाम ज़ोडिएक साइंस की पर्सनैलिटी, लकी नंबर, लकी कलर, प्लैनेट्स की मुंतकिली के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की गई है। आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। हमारी प्लेलिस्ट आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। हमारी प्लेलिस्ट चेक करके आप अपने स्टार के रिलेटेड गाइडेंस हासिल कर सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ हमारी वीडियोस आपके लिए मौसर साबित होगी। अगर आप इस तरह की और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। शुक्रिया। कैप्रिकॉर्न बुर्ज जद्दी, इस हफ्ते आपको ऐसी हर सरगर्मी में पार्टिसिपेट करने की अशद ज़रूरत होगी जो कि आपको सुकून बख्शे। इसके अलावा इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि ऐसे कामों से दूर रहने की कोशिश करें जो काम आपकी इज्जत के साथ साथ आपकी सेहत भी खराब कर दे। इसके अलावा इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि ज़हनी तनाव का शिकार होने से गुरेज फरमाएं, क्योंकि इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि आप डिप्रेशन और एंजाइटी का शिकार हो जाएं। इसके अलावा इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने दिल और दिमाग में मनफी ख्यालात को लाने से गुरेज करें। ये मशवरा इस हफ्ते आपकी सेहत के रिलेटेड आपके लिए साजगार साबित होगा। इसके अलावा इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि फारिग वक्त में इधर उधर की बातें करने की बजाय किताबें पढ़ने की कोशिश करें, ताकि इस हफ्ते आप खुद को मनफी ख्यालात से दूर रख सकें और खुद की इंफॉर्मेशन को बढ़ा सकें। इस हफ्ते वीनस आपके 9th हाउस में वकू पजीर होगा, जिसकी वजह से कभी इम्कान है कि इस हफ्ते आपको सफर के दौरान माली नुकसान होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि गैर जरूरी सफर से इज्तनाब फरमाएं, क्योंकि इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि सफर के दौरान या तो आपका कीमती सामान चोरी हो जाए या गुम हो जाए। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है मुहतात रहें और पूरी होशियारी के साथ अपने सामान की हिफाजत करने की कोशिश करें। जहाँ तक आपकी पर्सनल लाइफ की बात की जाए तो इस हफ्ते आपको अपनी घरेलू जिम्मेदारियों को अच्छे से समझने और निभाने की अशद जरूरत होगी, क्योंकि इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि अगर आप अपनी घरेलू जिम्मेदारियों को ठीक तरीके से ना निभा सके तो इस हफ्ते आपको अपनी पर्सनल लाइफ में मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि अगर आपने किसी वजह से अपने अहले खाना को नजरअंदाज कर दिया तो इस हफ्ते आप ना चाहते हुए भी अपने अहले खाना की दिल आजारी कर देंगे। इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि अगर आप अपनी घरेलू जिम्मेदारियों को ठीक तरीके से ना निभा पाएंगे तो आपको अपने अहले खाना की नाराजगी का सामना करना पड़ सकता है। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि एहतियात बरतें। इसके अलावा वो लोग जो कि किसी जगह इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि खुद से सोच समझकर किसी भी जगह इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करें, ताकि इस हफ्ते आप सरमायाकारी के मौक़ों का भरपूर फायदा उठा सकें और सरमायाकारी के जरिए आला दर्जे का माली मुनाफा हासिल कर सकें। क्योंकि इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि आप अपने किसी करीबी रिश्तेदार के कहने पर किसी ऐसी जगह इन्वेस्टमेंट कर लें जहां से आपको नुकसान का सामना करना पड़े। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि खुद से सोच समझकर किसी भी जगह इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करें, क्योंकि इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि खुद से इन्वेस्टमेंट करना आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। इसके अलावा वो स्टूडेंट हजरात जो कि पढ़ाई के मैदान से जुड़े हैं, इस हफ्ते कभी इम्कान है कि स्टूडेंट हजरात को अपनी पढ़ाई के मैदान में कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़े। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते स्टूडेंट हजरात से गुजारिश की जाती है कि अपनी पढ़ाई के मैदान में दिल लगाकर मेहनत करने की कोशिश करें, ताकि इस हफ्ते स्टूडेंट हजरात अपनी पढ़ाई के मैदान में आला दर्जे की कामयाबी हासिल कर सकें और अपने अहले खाना में मिसाल कायम कर सकें, क्योंकि ये हफ्ता स्टूडेंट हजरात की पढ़ाई के रिलेटेड उनके लिए फायदेमंद साबित नहीं होगा। इस हफ्ते स्टूडेंट हजरात को अपनी पढ़ाई के मैदान में पहले से ज्यादा मेहनत करने की अशद जरूरत होगी। ये मशवरा स्टूडेंट हजरात की पढ़ाई के रिलेटेड उनके लिए फायदेमंद साबित होगा। इसके अलावा वो लोग जो कि बेरोजगार हैं, इस हफ्ते के इख्तिताम पर बेरोजगार अफराद को अच्छा रोजगार मिलने के कई मौके मैसर आ सकते हैं। ये हफ्ता बेरोजगार अफराद को रोजगार के मौके मुहैया करने के लिए भी फायदेमंद साबित होगा। अगर ओवरऑल बात की जाए, वो लोग जो कि
کاروبار کے میدان سے جڑے ہیں، اس ہفتے کاروباری حضرات کو اپنی پروفیشنل لائف میں نیو پروجیکٹس ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ یہ ہفتہ کاروباری حضرات کی پروفیشنل لائف کا ریلیٹڈ ان کے لیے خوشائند ثابت ہوگا۔ اس ہفتے قوی امکان ہے کہ ان نیو پروجیکٹس کی وجہ سے کاروباری حضرات کی اپنی پروفیشنل لائف کا ریلیٹڈ نئی شناخت قائم ہوگی۔ یہ ہفتہ کاروباری حضرات کی پروفیشنل لائف کا ریلیٹڈ ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا، کیونکہ اس ہفتے کاروباری حضرات کو اپنی پروفیشنل لائف میں اہم کامیابیاں ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے کاروباری حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی پروفیشنل لائف میں بہترین حکمت عملی، بہترین منصوبہ سازی سے کام لینے کی کوشش کریں، تاکہ اس ہفتے کاروباری حضرات اپنی پروفیشنل لائف میں نئے راستوں پر گامزن ہو سکیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ ملازمت پیشہ ہیں، اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات کو اپنی جاب میں نیو آئیڈیاز یا نیو سکلز کا استعمال کرنے کی اشد ضرورت ہوگی، کیونکہ اس ہفتے بہت زیادہ امکان ہے کہ ملازمت پیشہ حضرات اپنی جاب میں نیو سکلز یا نیو آئیڈیاز کا استعمال کر کے ترقی حاصل کر سکیں۔ یہ ہفتہ ملازمت پیشہ حضرات کی جاب کے ریلیٹڈ بھی ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا، کیونکہ اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات کو اپنی جاب میں ترقی ملنے یا اپنی جاب میں بونس ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی جاب میں دل لگا کر محنت کرنے کی کوشش کریں، تاکہ اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات اپنی جاب میں اعلیٰ درجے کی ترقی حاصل کر سکیں۔ یہ مشورہ ملازمت پیشہ حضرات کی جاب کے ریلیٹڈ ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ بے روزگار ہیں، اس ہفتے کے اختتام پر بے روزگار افراد کو اچھا روزگار ملنے کے کئی مواقع میسر آ سکتے ہیں۔ یہ ہفتہ بے روزگار افراد کو روزگار کے مواقع مہیا کرنے کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس صورتحال کے پیش نظر بے روزگار افراد سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ روزگار کے مواقع کا بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں اور روزگار کے مواقع کو ہرگز ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ یہ مشورہ بے روزگار افراد کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ جہاں تک منی اور فائنانس کی بات کی جائے تو وہ لوگ جو کہ کسی جگہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ سوچ سمجھ کر اور بہترین حکمت عملی سے کسی جگہ انویسٹمنٹ کرنے کی کوشش کریں، تاکہ اس ہفتے آپ سرمایہ کاری کے مواقع کا بھرپور فائدہ اٹھا سکیں اور سرمایہ کاری کے ذریعے اعلیٰ درجے کا مالی منافع حاصل کر سکیں، کیونکہ یہ ہفتہ سرمایہ کاری کے ریلیٹڈ بھی آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ لیکن اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ خود سے سوچ سمجھ کر کسی بھی جگہ انویسٹمنٹ کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ اس ہفتے بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ کسی قریبی رشتہ دار کے کہنے پر کسی جگہ انویسٹمنٹ کریں، جس کی وجہ سے اس ہفتے آپ کو اپنے مالی امور میں نقصان کا سامنا کرنا پڑے۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ احتیاط برتیں اور خود سے کسی جگہ انویسٹمنٹ کرنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ اس ہفتے سرمایہ کاری کے ریلیٹڈ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ اس ہفتے بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ کو سفر کے دوران مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑے۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ غیر ضروری سفر سے اجتناب فرمائیں، کیونکہ اس ہفتے بہت زیادہ امکان ہے کہ سفر کے دوران آپ کا قیمتی سامان یا تو گم ہو جائے یا چوری ہو جائے۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے پوری ہوشیاری سے اپنے سامان کی حفاظت کرنے کی کوشش کریں، تاکہ اس ہفتے آپ کو اپنے مالی امور میں کسی قسم کے نقصان کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ جہاں تک فیملی اور ریلیشن شپ کی بات کی جائے تو اس ہفتے آپ کو اپنی گھریلو ذمہ داریوں کو اچھے طریقے سے سمجھنے اور ان کو نبھانے کی اشد ضرورت ہوگی، کیونکہ اس ہفتے بہت زیادہ امکان ہے کہ اگر آپ اپنی گھریلو ذمہ داریوں کو نبھانے میں کوتاہی کا شکار ہوں گے تو اس ہفتے آپ کو اپنی پرسنل لائف میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، یا اس ہفتے اپنی گھریلو ذمہ داریوں کو نظر انداز کرنے کی وجہ سے آپ کو اپنے اہل خانہ کی ناراضگی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ احتیاط برتیں اور حسن سلوک کے ساتھ اپنے اہل خانہ کے ساتھ معاملات کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ اس ہفتے آپ کی پرسنل لائف کے ریلیٹڈ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ غیر شادی شدہ ہیں، اس ہفتے کے وسط میں غیر شادی شدہ حضرات کو اچھا رشتہ ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر غیر شادی شدہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ احتیاط برتیں
اور سوچ سمجھ کر اپنی شادی کے ریلیٹڈ کوئی بھی فیصلہ کریں، کیونکہ اس ہفتے کا وقت غیر شادی شدہ حضرات کی شادی کے ریلیٹڈ ان کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ شادی شدہ ہیں، اس ہفتے شادی شدہ حضرات کے اپنے پارٹنر کے ساتھ کچھ اختلافات جنم لے سکتے ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر شادی شدہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ احتیاط برتیں، اپنے پارٹنر کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، گالم گلوچ سے اجتناب فرمائیں اور اپنے ساتھ ساتھ اپنے پارٹنر کے نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ اس ہفتے شادی شدہ حضرات کے اپنے پارٹنر کے ساتھ اختلافات کو ختم کرنے کے لیے ان کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ درود پاک کا ورد کثرت سے کریں تاکہ اس ہفتے اللہ پاک آپ کے الفاظ میں مٹھاس پیدا کرے اور آپ کے الفاظ سے کسی کی دل آزاری نہ ہو سکے۔ میں امید کرتی ہوں آپ کا یہ ہفتہ اچھے سے گزرے گا اور ہماری ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا یہ ہفتہ کیسا گزر رہا ہے۔ اوکے، تھینکس فار واچنگ آور ویڈیو۔